گناہگار جو محشر میں فریاد کریں گے گناہگار جو محشر میں فریاد کریں گے آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے وہ جب جائیں گے سجدے میں تو کھل جائیں گی زلفیں امت کی بخشش کے لیے اصرار کریں گے آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے اور جب حضور رو کے کہیں گے نا یا اللہ یہ تیرا جاہو جلال سوا نیزے پہ سورج یہ میزان عمل یہ پل صراط کسی نے اپنے ذوق کی بات کی ہے وہ کہتے ہیں کہ گویا آواز آئے گی گویا ندا آئے گی کہ یہ قہر و غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے تیرے غلاموں سے تو محبوب ہم پیار کریں گے آیا ہوں میں آیا ہوں یہ سرکار کہیں گے